شہر کی تاریخی مقام مسجد میں 3 پاروں کی تراویح میں مصلیوں کی کثیر تعداد دیکھی گئی، جو مقام مسجد کے باب داخلے تک مصلیوں سے صفیں پر ہو چکی تھیں۔ مولانا رضوان قریشی صاحب نے 3 پارے قرآن شریف کی تلاوت فرمائی۔ 9 بجے نماز عشاء شروع ہوئی اور تراویح کی نماز تقریباً 11:50 کو اختتام پر پہنچی۔ کچھ مناظر مکہ مسجد کے ہمارے چینل سے ہم آپ کو بتا رہے ہیں، دیکھ سکتے ہیں آپ۔ جانی نمازیں باب الداخلے تک بچھائی گئی ہیں اور کثیر تعداد میں مسلمانوں نے مکہ مسجد کے پہلے دہے میں 3 پاروں کی سماعت قرآن کے لیے تراویح میں شرکت کی ہے۔ اس کے علاوہ شہر کے دیگر مساجد میں بھی کہیں 3 پارے اور کہیں 1.25 پارے کے تراویح کے اہتمام کیا گیا تھا اور کثیر تعداد میں مصلیوں نے نماز تراویح میں شرکت کی ہے۔ یہ تھے کچھ ہمارے چینل کی جانب سے رپورٹس پیش ہے۔ فتح دروازے کی وزیر علی مسجد کے بھی کچھ مناظر ہیں، جہاں پر وسیع میدان میں مسلیوں کی تعداد یا قرآن کریم کی نسبت بڑھتے جا رہی ہے۔ مسجد اللہ کا گھر ہے اور ہم اللہ کے مہمان ہیں، اللہ کے مہمان ہیں، بڑے احترام کا مقام ہے۔ اور باقی صاحب جب قرآن پڑھنے کے بعد دعا کرتے ہیں تو 7,000 فرشتے آمین کہتے ہیں۔ معمولی نہ سمجھیں، قرآن کریم کی تلاوت کے بعد دعا ہوتی ہے، 7,000 فرشتے